بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیا حال چال ہیں؟ امید ہے کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے. دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں اپنا 3 سٹار یوٹیوب چینل اور میں ہوں شہزاد چودھری. اور آج ڈیٹ ہے جی 4 اپریل 2021 اور دن ہے جی اتوار کا. تو تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ وہ آج سنڈے ہے، چھٹی ہے جی، تو ویڈیو کو مکمل واچ کریں. تو ان دوستوں اور ان ویورس سے بھی ریکویسٹ ہے جنہوں نے ابھی تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا کہ وہ چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ہر نئی ویڈیو بذریعہ نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ سکے. تو ماشاءاللہ جی، عزیز کیٹ فارم سے آپ دیکھ رہے ہیں شام کے مناظر. اللہ کے کرم سے تندرست ہیں جی جانور تمام. تو ان کی منہ کھر کی ویکسین لے کے آئے ہیں ہم، کیونکہ وبا بہت زیادہ پھیلی ہوئی ہے. ان شاء اللہ تعالیٰ صبح ان کی ویکسین بھی ہوگی اور پورے شیڈ کی ہوگی، صرف ان کی نہیں، ونڈے والے کی نہیں، پورے شیڈ کی ہوگی. ونڈے والے کی ہوگی، سب چارے والے ہو گئے، مڈ والے ہو گئے، باقی ہمارے پاس جو فیمیلز ہیں ان کی بھی کروائیں گے ان شاء اللہ تعالیٰ. یہ 2-3 دن لگیں گے ہمیں، باقاعدہ 2-3 دن یعنی کہ ویکسینیشن ہوتی رہے گی، انجیکشن ہے وہ لگیں گے. تو باقی شام کی فیڈ جو ہے وہ ڈال دی گئی ہے اللہ کے کرم سے، اور جانور کھا پی رہے ہیں، سارے بیزی ہیں کھانے میں. تو منہ کھر کی وبا بہت زیادہ شدت اختیار کیے ہوئے ہے ادھر ہمارے پاس پنجاب میں، تو جس کی وجہ سے ہم نے جانوروں کی جو بکنگ ہے وہ آف کر دی ہے. نئے بچھڑے ہم نہیں لے رہے، چاہے وہ 2021 کے ہوں یا 2022 کے یا پھر فیمیل ہوں قربانی والی. تو رکی ہوئی ہے کیونکہ ہو سکتا ہے کہ ادھر سے وائرس دوبارہ ہمارے شیڈ میں آ جائے اور آ کے ادھر مسئلہ پیدا کرے ہمارے لیے بھی، جانوروں کے لیے. تو اس سے بہتر ہے کہ یہ جو 15 دن ہیں یا 10 دن ہیں وبا کے، یہ ہم تھوڑا سا کنٹرول کریں جانوروں کو لینے دینے سے. تو اللہ کرم کرے گا جی، یہ دن بھی گزر جائیں گے، جس کی وجہ سے تھوڑا سا مسئلہ مسائل ہیں. کچھ دوستوں کے ہیں جانور خریدے ہوئے ہیں تو، لیکن ہم نے ان کو منع کیا اور فی الحال وہ رکے ہوئے ہیں ادھر ہی تاکہ یہ وبا کے دن گزریں اور وہ پھر الحمدللہ ڈلیور ہو جائیں گے فارم پہ. تو دوستوں سے دعا کی اپیل ہے جی کہ وہ دعا کریں اور دعاؤں میں یاد بھی رکھیں عزیز کر فارم کو، کہ اللہ تعالیٰ اس کے جو جانور ہیں نزدیک کا فارم کے ان کو تندرستی دے، اور جہاں کہیں بھی جانور ہیں کسی بھی دوست کے، اللہ تعالیٰ ان کو شفا کامیابی دے، صحت دے. ماشاء اللہ جی، یہ چیک کریں ماشاء اللہ جانور سارے کے سارے کھانے پینے میں بیزی ہیں. یہ جی سوئنگ کا سلطان ہے، اور یہ آصف صاحب ہیں جی اسلام آباد سے ماشاء اللہ. یہ ان کا ہے 119 نمبر ٹیگ، اور یہ یامین بھائی کا 9 نمبر ہے جی، اور یہ یامین بھائی کا گیا 43 نمبر ہے، اور یہ آ گیا جی 63 نمبر. یہ ماشاء اللہ جی بہت بہتر ہو گیا ہے. اور یہ آ گیا جی ابراہیم صاحب کو 30 نمبر، اور یہ آ گیا جی دلبر نیازی صاحب ہیں جی ماشاء اللہ، یہ ان کا ہے. اور یہ آ گیا جی اشف صاحب ہیں جی ماشاء اللہ، یہ ان کا بیل ہے، اور یہ یامین بھائی کا ہے. یہ جی برہمن ہے ماشاء اللہ پنک نوز میں، بڑا خوبصورت ہے جی بیل، ہیوی بیل ہے علی بھائی کا. اور اس کے ساتھ یہ آ گیا جی عتیق صاحب ہیں ماشاء اللہ ہمارے دوست ہانگ کانگ سے، یہ ان کا ہے. اور یہ آ گیا جی ابراہیم صاحب کا 57 ماشاء اللہ، یہ بڑا بہترین ہے بیل یہ بھی. اور یہ آ گیا جی پشاور زلمی. اور یہ آ گیا جی 21 نمبر
علی بھائی کا، یامین بھائی کا، اور یہ آ گیا جی حارث صاحب ہیں سویڈن سے ہمارے دوست، یہ 8 نمبر بیل ان کا ہے، اور یہ جی 7 نمبر آ گیا ہے احسان جوید صاحب، یہ ان کا ہے جی ماشاء اللہ، اور اس کے ساتھ یہ شہزاد صاحب ہیں کراچی سے ماشاء اللہ، 54 نمبر ہے ان کا، یہ ماشاء اللہ جی یہ قصبہ آ گیا ماشاء اللہ، رانا خواب صاحب کا جی ٹیگ نمبر 66 ہے اس کا، اور یہ آ گیا جی 17 نمبر، یہ بھی شہزاد صاحب ہیں ماشاء اللہ، ان کا بیل ہے، اور یہ آ گیا جی منیر صاحب ہیں ترکی سے ماشاء اللہ، یہ 55 نمبر ان کا ہے، اور یہ آ گیا جی آصف سمدانی صاحب ماشاء اللہ، یہ ان کا بیل ہے، اور یہ 12 نمبر یامین بھائی کا آ گیا، اور یہ پھر ابراہیم صاحب کا آ گیا جی، اور یہ آ گیا جی، یہ آ گیا جی 10 نمبر، 10 نہیں یہ آ گیا 125 نمبر، منیر 124 نمبر ہے، یہ منیر صاحب ہے ترکی سے ماشاء اللہ، یہ ان کا ہے، اور یہ 75 نمبر آ گیا شہزاد صاحب کا، اور یہ 33 نمبر آ گیا جی ابراہیم صاحب ہیں ماشاء اللہ، اور یہ آ گیا ڈاکٹر فیض صاحب حیدرآباد سے 38 نمبر، اور یہ ہے جی 76 نمبر ہے جی، یہ ماشاء اللہ وائٹ اینڈ بلیک، تو یہ آ گیا جی سمدانی صاحب کا، اور اس کے ساتھ یہ اشرف صاحب کا ہے ماشاء اللہ امریکہ سے، یہ آ گیا جی 11 نمبر ماشاء اللہ، اور یہ آ گیا جی جنید صاحب ہیں ہمارے دوست ماشاء اللہ، یہ ان کا بیل ہے، اور یہ ہے جی 61 نمبر ماشاء اللہ، اور یہ آ گیا علی بھائی کا برامن ماشاء اللہ، یہ چیک کریں جی ماشاء، اور یہ آ گیا جی عزیز کا فارم کپنا، اور 78 نمبر ہے جی، اور یہ آ گیا جی رضوان صاحب کا ماشاء اللہ ملتان سے، یہ ہے جی 51 نمبر، اور یہ آ گیا جی 84 نمبر، 84 بولیا 86 نمبر ہے، یہ میزان کراچی سے ماشاء اللہ، اور اس کے سامنے جو کھڑا ہے یہ ہے 84 نمبر چیتل، یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ بڑا بہترین ہو رہا ہے یہ بھی، اور یہ آ گیا جی عزیز کا فارم کا اپنا، اور اس کے ساتھ ساتھ یہ کھڑے ہیں جی یاقت صاحب مسکت سے ماشاء اللہ، یہ ان کا بیل ہے، اور یہ عبدالجباد صاحب کا آ گیا، یہ 114 نمبر آ گیا، اور یہ عزیز کا فارم کا آ گیا اپنا، اور یہ آ گیا جی 61 نمبر عبدالجباد صاحب، تو ابھی میں آپ کو لے کے چلتا ہوں سب جانور، سب چارے والے جانور ادھر، یہ چیک کریں جی ماشاء اللہ فیڈ شیڈ ڈالی تھی ٹائم سے، کھا پی کے ابھی مستیوں میں بزی ہیں، یہ عجوہ ہے جی 85 نمبر لگا ہوا، یہ دیکھیں آگے لگائے ہوئے ہیں اس نے، کبھی کس کے ساتھ پنگا کبھی کس کے ساتھ پنگا، یہ دیکھیں ماشاء اللہ بڑے فٹ فاٹ ہیں جی جانور ہمارے سب چارے والے بھی، ابھی ماشاء اللہ بڑے خوبصورت بن گئے ہیں جب سے یہ ونڈا سٹارٹ کیا ہے، اور ہے سٹارٹ کی ہے عزیز کٹ فارم میں، تو الحمدللہ جی بہت ہی اعلیٰ کلاس کے یہ بھی بن رہے ہیں ابھی الحمدللہ، ابھی عید میں بھی ہمارے پاس ٹائم پڑا ہے، تب تک یہ بھی ماشاء اللہ بڑے ہیوی بیل بن جائیں گے، یہ چیک کریں ماشاء اللہ کھا پی کے گول مٹول ہو گیا ہے، اور پراپر کھا رہا ہے ابھی ماشاء اللہ، یہ اسلام آباد سے ہے میرا خیال آصف بھائی، یہ 73 نمبر یہ ان کا ہے ماشاء اللہ جی، یہ چیک کریں ماشاء اللہ، زیادہ تر جو جانور ہیں وہ کھانے میں بزی ہیں،
کچھ ہیں جن کا پیٹ بھر گیا اور وہ مسجد میں بزی ہیں، وہ دوسرے طرف جا کے فری ایریا میں اپنا مستی کر رہے ہیں، کھیل کود رہے ہیں. اللہ تعالیٰ تندرست رکھے جی. ابھی لے کے چلتے ہیں مڈ والے جانوروں میں. تو یہ ماشاءاللہ جی شام کا دانہ شانہ ڈال دیا تھا ان کو فیڈ، کھا پی کے ابھی پیٹ بھرے ہوئے ان کے اور مستیوں میں بیزی ہیں. بڑی پیاری ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور بادل ہیں ہلکے ہلکے سے، تو بڑا خوبصورت نظارہ ہے جس کو یہ انجوائے کر رہے ہیں ماشاءاللہ. یہ چیک کریں، اللہ کا کرم ہے جی. یہ دیکھیں مستیوں میں بیزی ہیں جی، کھلے چھوڑے ہوئے ہیں اور مستی کر رہے ہیں آپس میں، پنگے لے رہے ہیں. یہ آگے ماشاءاللہ. تو تمام دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ وہ دعاؤں میں یاد رکھیے گا عزیز کے افام اور تمام جتنے بھی دوست ہیں ہمارے، ان کو اور ان کے بچڑوں کو بھی تندرستی دے، اور عزیز کے افام کے جو بچڑے ہیں ان کو بھی تندرستی دے. اور آپ اپنا بھی خیال رکھیے گا، اپنے چینل کا بھی خیال رکھیے گا، اور دیجیے اجازت. تو ان شاء اللہ تعالیٰ صبح ملیں گے ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ.